پروگرام میں میرا نام ہے خطبہ استفادیہ پڑھنے کے لیے لہذا وقت کسی طرح ضروری ہے کہ میں خود ہی اپنا اعلان کر رہا ہوں کہ میں خطبہ صدارت مولانا عبد العلیم صاحب خطبہ استقبالیہ کے صدر ہیں استقبالیہ کمیٹی کے صدر ہیں اس لیے حضرت مولانا خطبہ استقبالیہ پیش فرمائیں گے حضرات یہ خطبہ تو جو کچھ بھی ہے میں اس کے چند الفاظ پڑھوں لیکن میرے اندر ہمت نہیں اور میرے اندر دم نہیں کہ میں خطبہ استقبالیہ پڑھوں سر سے پیر تک ہم آپ کو دیکھتے ہیں تو شکر گزار ہوں آپ نے ہمارے ذمہ دار لکھنؤ کے مختلف علاقوں میں یوں کہنا چاہیے پورے لکھنؤ میں پوری رات جگ کر ہمارے نوجوانوں نے اللہ ان کی مرادوں کو پورا فرمایا انہوں نے اپنے مہمان میرے منہ سے چند لکھوں پر یہ بات نکل گئی کہ بھائی دیکھو جلسہ ہو رہا ہے لکھنؤ والوں تم میزبان ہو اللہ کا فضل ہے میری اطلاع کے مطابق انہوں نے میزبانی کا شرف حاصل کیا اور میزبانی کا حق ادا کیا اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ان کی تمام جائز مرادوں کو پورا فرمائے اس کے چند الفاظ سن لیجئے زیادہ نہیں پڑھنا ہے حضرت اقدس جانشین شیخ الاسلام مولانا سید ارشد مدنی صدر جمعیت علماء ہند حضرت اقدس مولانا سید اشہد رشیدی اور معزز حاضرین اجلاس و دیگر علماء اکرام بتائیے اس سے بڑے جلسے پر ہم کس کا نام کس کا نام لے اور کس کا نام چھوڑے ہم سب کو مراد لے رہے ہیں تہذیب و تمدن کی سرزمین لکھنؤ میں حسب مراتب آپ حضرات کا خیر مقدم میں اپنی طرف سے اراکین مجلس استقبالیہ کی طرف سے اپنے معزز مہمانوں کی تشریف آوری کا شکریہ ادا کرتا ہوں خاص طور پر ہم شکر گزار ہیں صدر محترم حضرت مولانا سید اشہد رشیدی صدر جمعیت علماء اتر پردیش کے کہ انہوں نے ہم سب کے محترم و مقتدا جانشین شیخ الاسلام استاد العلماء حضرت مولانا سید ارشد مدنی جو صدر ہیں جمعیت علماء ہند کے ان کی ایما پر صوبائی سطح کے اس عظیم شان اجلاس عام کو لکھنؤ میں منعقد کرنے کا فیصلہ کیا اور ہم اہل لکھنؤ کو میزبانی کا ایک موقع نصیب ہوا معزز حاضرین شریعت اسلامی اور عقائد کے تحفظ کے سلسلے میں لکھنؤ شہر کے علماء کی خدمات زمانے قدیم سے ہیں خاص طور پر اس شہر میں امام اہل سنت مولانا عبد الشکور فاروقی نور اللہ مرقدہ کی شخصیت محتاج تعارف نہیں ہے جس کو احقاق حق اور ابطال باطل کا بھی امام کہا جا سکتا ہے جنہوں نے دین اسلام کے بنیادی قلعے کو مضبوط و مستحکم کیا جس کے سامنے اہل باطل سرنگوں ہوئے اور انہیں شکست پاک ہوئی اسی طرح علماء فرنگی محل جن کی لازوال اور بے مثال تصنیفی خدمات حضرت مولانا عبدالحی فرنگی محل حضرت مولانا عبدالحلیم فرنگی مہدی کیا کہا انہیں ماتا عبدالحی لیکن لم یمت فیضانہ ماتا عبدالحی لیکن لم یمت فیضانہ انما مات المسمى واسمہ ما لا یمت ایک عجیب دور گزرا ہے اور عجیب علماء گزرے ہیں یہاں اسی طرح حضرت مولانا عبدالباری فرنگی مہدی جو جمعیت علماء کے ساتھ ہیں اور جنگ آزادی کے مجاہد ہیں ان کو لوگ عرفیت میں بدھو میاں کہا کرتے گاندھی جی کے ساتھ ہیں لوگوں نے کیا کہا بدھو میاں بھی حضرت گاندھی کے ساتھ ہیں بدھو میاں بھی حضرت گاندھی کے ساتھ ہے وہ مشتخاق ہے مگر آندھی کے ساتھ ہے وہ اسی لکھنؤ کے تھے شیخ الہند دبابے والے الہا یہ کس کا نام آیا حضرت شیخ الہند اللہ اکبر علم کی گٹھی معرفت کا ستون شیخ الاسلام کے استاد جیل کی زندگی میں کو کارآمد بنانے کے لیے قرآن مجید کا ترجمہ لکھنے بیٹھے اور وہ مکمل کیا کون شیخ الہند آج آزادی کی لڑائی میں جن کا نام کھرچا جا رہا ہے تم آزادی کی لڑائی میں ان کا نام کھرچتے ہو تو کھرچو لیکن
ہندوستان کی آزادی کے یہ وہ نقوش ہیں کہ جن کو تم مٹانا چاہو تو نہیں مٹا سکتے ہو. حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ.